Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve acil fercahum. Esselamu aleyküm tuhfeten ya Ali aleyhisselam edin. Fazilli Hazret İmam Muhammed Cafer Sadık aleyhisselam se rivayet ki hai. İnka bayan hai ki mene ek mertaba anjanib se wo baat kehi. Jo am tor par log kehte the. Ki qiyamat ke din ahle jahannam zyada tar auratein hongi. آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا یہ کیسے ممکن ہے جبکہ آخرت میں ایک ایک مرد ایک ایک ہزار دنیا کی عورتوں سے نکاح کرے گا اس قصر میں جو صرف ایک موتی سے تراشا گیا ہوگا عمار نے حضرت امام محمد جعفر صادق علیہ السلام سے روایت کی ہے کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اکثر اہل جنت کمزور عورتیں ہوں گی اور اللہ تعالیٰ ان کی کمزوری کو جانتا ہوگا اور ان پر رحم کرے گا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کی عورتوں کا پچھلا مقام ہماری امت